अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। आज का हमारा मौज़ूए गुफ्तगू है बल्दियाती इंतखाबात। खैबर पख्तूनख्वा में पहले मरहले में बल्दियाती इंतखाबात हुए और उसके नताइज कुछ ऐसे आए जिसकी वजह से हुकूमत वक्त यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बहुत ज़्यादा परेशान है और यूँ समझ लीजिए कि जैसे उनके हाथ पाँव फूल चुके हैं और नींदें हराम हो चुकी हैं। इसकी वजह ये है कि जो तहरीक इंसाफ की केपी में सूबे में हुकूमत है और जिस तरह के नताइज आए हैं, शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह के नताइज की तवक्को नहीं कर रही थी। पहले मरहले में जो बल्दियाती इंतखाबात हुए KPK में, उसके बाद फिर आज एक अहम इजलास हुआ पार्टी तर्जमानों का और फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो तंजीमी ढांचा है उसको तहलील कर दिया गया है, ख़त्म कर दिया गया है और नए सिरे से अब तंजीम साज़ी का आगाज़ करने का फ़ैसला किया गया है। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि KP में कौन से ऐसे हालात थे खैबर पख्तूनख्वा में जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्दियाती इलेक्शन का जो पहला मरला है उसमें वाज़ेह तौर के ऊपर बरतरी हासिल नहीं कर सकी। इसकी वजूहात क्या हैं और अब आगे पंजाब में जो है बल्दियाती इलेक्शंस के लिए हुकूमत किस तरह की पॉलिसीज़ अडॉप्ट कर सकती है। और फिर आखिर में हम बात करेंगे कि एक जो पार्टी तर्जमानों का इजलास था उसमें एक ज़राए से ये ख़बर चल रही है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये कहा है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की नाअहली ख़त्म होने की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं और एक शख्स जो ताहयात नाअहल है वो किस तरह से क्वालिफ़ाई हो सकता है। तो सबसे पहले हम अपने गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जो KP में पहला मरला था बल्दियाती इंतखाबात का, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों उसको शिकस्त का सामना करना पड़ा और इसकी वजूहात क्या हैं। इसकी जो सबसे बड़ी वजह ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने KP में बल्दियाती इंतखाबात का जो पहला मरला है उसमें जो टिकट्स की तकसीम है उसमें शफाफियत नहीं अपनाई, मेरिट्स के ऊपर टिकट्स नहीं दिए गए, जिसकी वजह से कई उम्मीदवार जो है वो नाराज़ थे पार्टी से और उसकी वजह से वो पार्टी उम्मीदवारान जो है वो आज़ाद हैसियत से मुख्तलिफ़ नशिस्तों पर खड़े हुए। इसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान हुआ। दूसरी बड़ी वजह जो कि सामने आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर की जो ग्रुपिंग है उसकी वजह से तहरीक इंसाफ को KP में जो पहला मरला है बल्दियाती इंतखाबात में का उसमें शिकस्त का सामना करना पड़ा। अंदर की जो आपस की जंग है, ख़ास तौर के ऊपर हम देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पावर में आने से पहले जो आगाज़ था तहरीक इंसाफ का पाकिस्तान की सियासत में इन होने का, उसका आगाज़ ही KPK में हुआ। लेकिन अब की बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ KP से बल्दियाती इलेक्शन का पहला मरला जो है उससे हारी है और ये बहुत बड़ा धचका लगा है हुकूमत को। तो कुछ फैक्ट्स आपको बताएंगे, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कोहाट में एक बल्दियाती इलेक्शन था, उसमें दूसरे और तीसरे नंबर पर जो उम्मीदवारान आए उनका ताल्लुक़ PTI से था, लेकिन तहरीक इंसाफ ने उनको टिकट नहीं दिया और उसकी वजह से जो उम्मीदवार कोहाट में जीता है उसके जो मजमूई वोट हैं वो जो इन दो आज़ाद खड़े होने वाले जो PTI के उम्मीदवारान हैं इनसे जो है वो कम लिए हैं। यानी अगर ये जो आज़ाद खड़े होने वाले दो उम्मीदवारान हैं इनमें से अगर किसी को तहरीक इंसाफ का टिकट मिल जाता तो यहाँ पर तहरीक इंसाफ जीत सकती थी। ये एक छोटी सी मिसाल है। इसी तरह से लकी मरवत में रुकन सूबाई असम्बली हशाम इनामुल्लाह और इसके अलावा वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर के दरमियान इख्तलाफात थे और उस इख्तलाफात की वजह से PTI को शिकस्त का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने KP में जो बल्दियाती इलेक्शंस के लिए टिकट्स जारी किए उसमें अपने रिश्तेदारों को बहुत ज़्यादा फोकियत दी गई और मेरिट के ऊपर टिकट्स नहीं दिए गए, जिसकी वजह से रिज़ल्ट इस तरह का सामने आया है। इसी तरह से डेरा इस्माइल ख़ान की अगर हम बात करें तो वहाँ पे तहसील मेयर के इंतखाबात की नशिस्त पर जो है वो अली अमीन गंडापुर के भाई उमर अमीन जो हैं वो
اس نشست پر کھڑے ہوئے تھے، اور اس کے بعد اب کے پی بلدیاتی انتخابات کا جو پہلا مرحلہ ہے اس میں شکست کے بعد تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت نے تمام تنظیموں کو توڑ دیا ہے۔ مرکز سے لے کر تحصیلوں تک تمام کمیٹیاں بھی ختم کر دی گئی ہیں، اور انتخابات میں جو ٹکٹس ہیں وہ اپنے ہی خاندان کے لوگوں میں تقسیم کرنے کے سبب جو ہے وہ رزلٹ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں نہیں آیا۔ اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو ٹکٹ کی تقسیم تھی اس میں بجائے میرٹ کے قابلیت کو سامنے رکھنے کے یا ووٹ بینک کو سامنے رکھنے کے خاندانوں کو ترجیح دی گئی، اور جو وزراء کے یا پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو لوگ موجود تھے انہوں نے اپنے رشتہ داروں کے درمیان بندر بانٹ کی، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ انتخابی نتیجہ جو ہے وہ کچھ تحریک انصاف کے لیے اچھا یا بہتر ثابت نہیں ہوا۔ جے یو آئی جو ہے وہ اب تک سب سے آگے ہے۔ اب پنجاب میں یہ نئی تنظیم سازی کا کہہ دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اب جو نیکسٹ مراحل ہیں بلدیاتی انتخابات کے، کہیں وہ تاخیر کا شکار تو نہیں ہونے جا رہے۔ اور سب سے اہم بڑی بات یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب جو اپنے ناراض لوگ ہیں ان سے رابطے کرے گی۔ ہم پنجاب کی بات کریں تو تحریک انصاف پنجاب میں بہت زیادہ تقسیم نظر آ رہی ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ ایک تو چودھری برادران ہیں وہ اپنی جگہ پہ موجود ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ اہم امور جو ہیں ان کے ذریعے چلائے جا رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار ہیں۔ پھر اس کے بعد کچھ اس طرح کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں کہ مرکز سے بھی پنجاب کو کنٹرول کرنے کی جو ہے وہ کوششیں کی جاتی رہی ہیں۔ اور سب سے اہم بات کہ جہانگیر ترین، جن کو پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کا ناراض گروپ سمجھا جاتا ہے، کیا ان سے بھی بات چیت ہوگا؟ اور ناراض رہنما جہانگیر ترین سے اگر رابطے کرتی ہے تو پھر ایک اور گروپ تحریک انصاف کے اندر کا جو یہ نہیں چاہتا کہ جہانگیر ترین جو ہے وہ دوبارہ سامنے آئیں یا دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف میں ایڈجسٹ ہو سکیں، تو پھر وہ جو گروپ ہے، جو دوسرا گروپ ہے جو جہانگیر ترین گروپ کا حامی نہیں ہے، تو پھر اس کا کیا ہوگا؟ یہ بہت ہی اہم معاملہ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس بلدیاتی الیکشنز کا جو صورتحال ہے یہ کس طرف جاتی ہے۔ تو اب دوسری جو ہمارا عنوان ہے اس کی طرف آتے ہیں۔ جب ترجمانوں کا جو اجلاس ہے جب یہ ختم ہوا تو پھر ذرائع سے یہ خبر آئی کہ وزیر اعظم عمران خان نے تشویش کا اظہار کیا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی تاحیات نااہلی ختم ہونے کے حوالے سے کیا سرائیاں ہو رہی ہیں، اور ایک ایسا شخص جس کو عدالت نے تاحیات نااہل کیا وہ کس طرح سے چوتھی مرتبہ ملک کا وزیر اعظم بن سکتا ہے۔ یہ کیا سرائیاں تو کئی طرح کی ہوتی رہتی ہیں، لیکن پرائم منسٹر عمران خان کا خود سے یہ بات کہنا کہ نواز شریف کی نااہلی ختم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ بہت زیادہ معنی خیز ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا یہ کہنا کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی تاحیات نااہلی ختم ہونے جا رہی ہے، تو یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے ان کو دینے کی ضرورت کیوں پیش آئی، جبکہ وہ خود جانتے ہیں اور ان کی لیگل ٹیم بھی یہ بات جانتی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو ڈسکوالیفائی کیا، اور پھر ریویو کیس بھی ان کا سپریم کورٹ آف پاکستان سے خارج ہو چکا ہے۔ تو اگر یہ معاملہ اگر آئے گا تو کورٹ میں آئے گا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جب تک فیصلہ موجود ہے اس وقت تک تو ان کی نااہلی ختم نہیں ہو سکتی۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے یہ اعلان تو ضرور کیا جا چکا ہے کہ ہم اس حوالے سے ایک پٹیشن تیار کر رہے ہیں، اور ایک پٹیشن فائل کی جائے گی سپریم کورٹ میں، اور اس پٹیشن میں یہ درخواست کی جائے گی کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت جو ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ ون ٹائم ہونی چاہیے۔ تو اب ایک ایسی صورتحال میں جب چیزیں بالکل واضح ہیں کہ عدالتی فیصلہ موجود ہے جس میں تاحیات ڈسکوالیفائی کیا گیا نواز شریف کو، گو کہ وہ کیس پاناما کا تھا لیکن اقامہ کو بنیاد بنا کر ڈسکوالیفیکیشن کی گئی، تو ایسی صورتحال میں پرائم منسٹر عمران خان کو یہ بات کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ یہ بہت ہی ایک عجیب سی بات لگتی ہے کہ عدالتی فیصلہ موجود ہے، اور اگر
کہ جو تاحیات ڈسکوالیفیکیشن ہے اگر یہ ختم ہوتی بھی ہے تو یہ کورٹ آف لاء کے ذریعے ہوگی، اور عدالت کے ذریعے اگر ایک چیز ہونے جا رہی ہے یا ہوگی تو اس پر پہلے سے جو ہے وہ کس طرح سے ایک تاثر کی بنیاد کے اوپر بات کی گئی ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس معاملے کے اوپر مزید کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔